کیوں نہ نماز سے پیار ہو حسین کو، اذان شروع ہوتی ہے اکبر کے نام سے۔ علامہ علی ناصر الحسینی صاحب شبیہ رسول کی شہادت، ان کا ذکر بیان فرما رہے تھے، اور اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب ذاکر مظفر عباس گوندل صاحب، شہنشاہ وفا، سلطان وفا، وفا کے پروردگار غازی عباس علمدار کی شہادت بیان فرمائیں گے۔ شجاعت کا صدف مینارہ الماس کہتے ہیں، شجاعت کا صدف مینارہ الماس کہتے ہیں، غریبوں کا سہارا بے کسوں کی آس کہتے ہیں، یزیدی سازش جس کے علم کی چھاؤں سے لرزے، اسے ارض و سما والے سخی عباس کہتے ہیں۔ بآواز بلند سلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ ایسی ذات ہے جس کا چہرہ ویکھنا عبادت ہے۔ بڑے سمجھدار لوگ، یعنی علی کی ذات ایک ایسی ذات ہے جس کا چہرہ ویکھنا
इबादत है, कोई बात नहीं बिल्कुल। और फिर उस बंदे तलाश करो जिसका हर वक्त अली चेहरा देते हैं। यानी कायनात वेखे अली का चेहरा, अली कौन है जिसका अली चेहरा देते। चलो मैं इससे थोड़ा जहा तारफ करेंगे जो शिया 95% नहीं पते, 95% नहीं पता, इसका तारफ में करे ने उसकी जरी ते फरमान लिखे हुए मौला ज़ैनुल आबिदीन जिसका मैं जिक्र करूंगा, जिन उसकी जरी ते जासो ते तख्ती गए, तख्ती ते इमाम का फरमान को पे चौथा मौला फरमेंदे जिस बंदे की जिंदगी च दुआ मुस्तजाब न हुई होए वो हुजर बिन अदी दा वास्ता देवे अल्लाह दुआ कबूल करे। इतवाड़ा ना बोलना ये मतलब नहीं मैं गलत पढ़े कि ना बोलने का मतलब है पता को नहीं कि हुजर है क्या, मैं गल ठीक ठीक कर देवे। मैं हूं सहाबा होर न छेड़ते हैं तुसे जंप ले छोड़ने, मैं उस बंदे का जिक्र किया जिस मुहब्बत अली च पुत्र देते, क्योंकि मैं बात यो करता जो तारीख जो है, मेरा इस बात नाल कोई वास्ता नहीं कि कोई बोले या ना बोले, अपनी तरफों ऐसा जो मेरी रवायत पे कोई इतराज ना करे। जंगे सफी हुजर लड़ता पी, हुजर का घोड़ा अली दी अगू गुजरे, मैं क्या कहना 95% नहीं पते, अली रो पे हुजर गुजरे अली दी अगू, अली दिखा है हुजर का चेहरा, ये दो भाई हो एक हुजर बिन अदी बिन हातम तई, एक त्रिमा बिन अदी बिन हातम तई। त्रिमा वो है जिसनु अली सफीर बना के भेजा है मुसलमान दे मामे की तरफ, त्रिमा वो है तारी कदी बड़े लंबे कद माले, त्रिमा बहुत द्रास कद माले, और जब पहली दफा अली की तरफ हुए शाम में आए ना त्रिमा ते शामिया शुगल की ते मिजाक तंस, उन्हें कहा भाई इतना लंबा बंदा है इस को आसमान दी खबर हो सके, कर दी इतना लंबा अगो ताड़ियां मार कह दे कोई आसमान की खबर है, शामिया के पास वेख कह दे बड़ी है महासाई जी कोई आसमान की खबर है, शामी वाले पास कद बड़ी होना के चलो एक चश्मा हो सके सुन लो अल्लाह आसमान ते है मलकल मौत फिजा विच है तभी मौत अली दे हाथ विच है। क्या बात है, बात नहीं समझ लो मुश्किल कर ये कि भेड़ा आई है कहता है अल्लाह आसमानत है मलकल मौत फिजा विच है तभी मौत अली के खत लेके आए ना, क्योंकि बोधल है बंदे खत लिखे अली पर तू जईफ हो गया है ना चल बिला का पढ़ लगा ना उसी पढ़ते पे तू जईफ हो गया है तेरी अगली ताकत नहीं रही मेरे को फौज इतनी है मेरा पहला फौजी कूफा हो गए पिछला शाम हो सी अजी दाने वागू मैं तेरे रस्ते फौज खड़ी कर देनी है तू शाम के हमला की कर इस अली खत देता है रुबान उसने खत दिया ये त्रिमा खत लाए के दरबार ही दाखिल होए तारीख की कलीन भी छप गया ये जुती नहीं लाए इस जुती नहीं लाई जुतियां समेत ही लगा गई वो जिते सामने मिंबर पे बैठा है ना तख्त अपने तो बैठा है गल इसो की थी जी तारीख उन्नी बेरी सोने के कलम ना लिखना लगी अं सीधा वन के तो उसके पास इशारा कर कह दे वो झंडे आली दिया पुत्रा
تعریف جان دی ہے ادبیو جھنڈے علی دیا پترا توں آکھے علی کمزور خط پڑھ جب خط کھولے تو لکھو ہے یو دمشق دے منبر تے بہ کے علی ضعیف اکھن والا تین کوئی نہیں پتا علی دی کلائی دی طاقت بھی صدری موجود ہے فرمایا میرے کو تلوار بھی سگری موجود ہے حضرت فرمے دن مت تین یاد نہ ہوئے بدر ہی تیرا ماما میں ماریا آئی سن لے حضرت فرمے دن مت تین یاد نہ ہوئے بسم اللہ کرا بدر ہی تیرا ماما میں ماریا آئی تیرا چاچا میں ماریا آئی یہ میں دھمکیاں پہ دینا جو میری 2 لاکھ فوج ہے علی فرمے دے تیری 2 لاکھ فوج ہوئے وہ تو میرے غلام کمبر کی جوتی دے برابر تیری 2 لاکھ بھی فوج ہوئے تو میرے غلام کمبر دی جوتی دے برابر نہیں تو پیادہ میرا پہلا فوجی گفہ سی پچھلا شام یہ دانے واگو میرے رستے فوج کھڑی کر دے سے علی فرمے دے تو سارے دانے باہر لیا میں آپ نہیں لڑنا انہا تیرا دانیاں کان میں یہ تو مرغ پالے ہے جس کا نام مالک اشتر ہے تیرے سارے دانے سارے دانے کھا نہج البلاغہ پڑھ لگا ہے اسی چیز تیرے سارے دانے کھا ویسی بھائی علی جس کا فضائل پڑھے علی کا فضائل پڑھنا کو کمال نہیں علی ہے ہی لے کے فضائل تو جس کا فضائل علی کے پڑھے او مالک کی اشتر ہے علی پیادہ ہے میں محمد دا شیرا میرا شیر مالک کی اشتر ہے جنگ سفین سفین مالک بھی ہے سفین پتہ ہے نا جی علی کی طرف بندے لڑے اچنگ بندے ہیں جسی مالک میسم عبداللہ حجر ترمہ حارس حمدانی رشید حجری کیا بات ہے تو علی پتہ کو نہیں حضرت جان کہہ لیتی ہے لنگر کا ذکر کرو تو سب جھونک لیتے یہ حجر گزرے ہے صفی نے چلی دیا کو علی اس کا چہرہ دیکھ روکے حجر گھوڑا روکے تاریخ کے گھوڑے دلے علی کے سامنے ہاتھ بن کے دیا ابو حسن کہیں روایا فرمے دے تو میں تو روایا ہاتھ بن کے دا مولا میں کی نہیں روایا علی فرمے دے لڑتا کیوں بھی کیا بات بڑا عجیب سوال ہے ہن تو تو بندے جی پتہ مجلس سے کیوں آئے ہو تو بولی نہیں کوئی میں انعام دے سکے نہ بندہ بول بنے سمجھ نہیں لگنی بنے کی آخی بس یہ کیوں آئے حضرت میں فرمائے دیں جان کیوں پہ لڑ گئے ہاتھ بن کے ادا تو حق ہے اور تیری محبت علی فرمائے دیں میری محبت دے انجام دا بھی پتہ جیڑا میرے نال محبت کرے انجام دا پتہ ہی مولا نہیں علی فرمایا موت میری محبت دا انجام موت ہے علامہ فیروز حیدر لکھنوی لکھ دے علی رو دے پہن تو میری محبت دا انجام موت ہے فیروز لکھنوی لکھ دے اجر سجا حق چاہتا ہے سجا حق چاہتا کہ اگر ٹوڑ کے نا امام دیا ہنجو صاف کر کے دا مولا نہ رو تیری محبت دی اتنی تھوڑی سزا ہے تیری محبت دی تھوڑی سزا علی فرمے دین حجر سزا تھوڑی اس کا بولا تیری عزت دی قسم ہے من قتل کر کے
میری لاش کھول دے تیل سٹ دیتی جاوے تے کھول دے تیل چو میری لاش کٹ کے بات اگ تے رکھ دیتی جاوے اگ تے رکھ کے میری لاش نو ساہ بنا کے ہوا وچ اڑا دیتا ونے سا دے ذرے وچ تے علی دا شکوہ ہوئے میں حجر کوئی نہ شہادت تو 11 سال بعد حسن دی شہادت تو 1 سال بعد حسین دی شہادت تو 9 سال پہلے ہجری کی بات حجر دا 26 سالہ دا پوتر قید کر کے دمشق لے گئے جس میں حجر بھی قید اس ویلے حجر دی عمر ہے کوئی 87 یا 88 سال بالکل ضعیف آبرو لٹکی ہوئے کمبر جھکی ہوئی داڑھی سفید 12 مومن گرفتار ہو گئے جس حجر تو حجر دا پوتر دو دا ہور تخت بیٹھا ہے حاکم حجر دے پاسے میں کہتا حجر تیری زندگی میں موت اور زندگی چ بدل سکدے صرف آنکھ علی حق نہیں کڑیاں تو متھا جا کہتا ہے تیرے آنکھیں لگ کے قرآن پڑھنا میں بند کر چھوڑا تیرے آنکھیں لگ کے قرآن ہی بندہ پڑھنا چھڑ دے ہو سکے حجر وقت قتل واسطے تیار حجر آدھتا ہے مارنا ہے میں مرنا ہے اتنا پانی تا دے نا جس نال میں غسل کر لوں ہو سکے حجر اچانک تین غسل دی کیڑی ضرورت پئی ہے حجر آدھتا تیرے نال جو بولدا پیاں تین غسل کی کیڑی لوڑ بسم اللہ کہ میں تیرے نال بولتا تھی میں نماز بھی پڑھنی ہے غسل بھی کرنی ہے کہ حجر پانی اس کو مانگ جس نے قرآن آتا دشمن کا دربار ہے قیدی ہے حجر کہ حجر پانی اس کو مانگ جس نے قرآن تاریخ دیے کڑی والے ہاتھ چل آسمان دا نگاہ کر کے بارے الہا پانی چاہیے اگر پانی نہ آوے میں تیری ذات تے شکوا اس وجہ تو نہیں کرنا جی تو میرے علی دا بھی خالق ہے ماں حسین دی راضی ہو جن سمجھ آ گئی اگر میں شکوا نہیں کرنا کیونکہ علی نال گل کیتی ہے اساں شکوا نہ کر سکتے کتھا 38 ہجری 13 سال بعد وقت ہوندی پئی گل یاد ہے سچ ادب مالک میں تیری ذات تے شکوا نہیں کرنا اگر پانی نہ آیا جڑے کرسیاں تے بیٹھے نی ای آکھسنی علی والے بے وارث ہو گئے تاریخ دی بھجن تاریخ دی آسمان تو پتھر کرے اس تو پہلے 3 دفعہ پتھر اتو تلے آئے یہ 4 دفعہ ہے 4 دفعہ سبب علی یعنی آسمان تو پتھر 4 دفعہ ہے پہلی دفعہ قرآن دا سورہ فیل ہاتھی علی سورہ او جڑے اتو پتھر اللہ بھیجے آئے علی دے گھر دے تحفظ بھی کھاتا ہے سوچتے تھے اللہ تو نے بھیجے بے علی دے گھر دے ہوئے علی دے گھر دے تحفظ دکھا کر دوسرا پتھر ہجر اسود اللہ جنت جو بھیرے ہے علی دے گھر دی زینت دکھا کر تیسرا پتھر حارث بن نعمان فہری اللہ اتو بھیجے ہے علی دے دشمن دکھا کر چوتھا پتھر حجر بن عدی
یعنی اللہ آسمان تو پتھر اتارنے شروع کر دعا مانگی سنا اللہ تو پتھر بھیجے تاریخ علی ایک کھڑا ہے غسل خانہ بننا شروع ہو گیا کوئی سبق لے لو بسم اللہ ایک کھڑوتا ہے غسل خانہ بننا شروع ہو جب غسل خانہ بڑھ گئے آسمان کو بدل دا ٹکڑا ٹوٹ گیا بدل کا ٹکڑا بنیا بیٹھا دربار اچ داخل ہو گیا پورا دربار خوش کے حجر تے میہ پیا برسا بات سمجھ آئی میری پورا میری میری بڑا گھٹ تھی بول رہے ہو نہیں مطلب دوستو بولو یہ سمجھ لے جاؤ یا میں سمجھا نہیں سکتا وہ مولوی صاحب پڑھن لگے نا مسکین تو بندے اٹھ گئے اس نے کہا اٹھو نہیں اج قرآن وچ میں دسنا ہے بکرا حرام اس نے کہا میں قرآن وچ دسنا بکرا حرام وہ سارے ہاتھ گئے انہوں نے کہا نوا فیصلہ قرآن وچ ثابت کروں گا بکرا حرام وہ ڈیڑھ گھنٹہ پڑھیا جی میں پڑھنا چاہتا لان لگا تو انہیں کہ سرکار تو سو گل کی آؤ سکے تکبیر نہ پڑھو تو حرام روزہ بنا جی چھڑے کیونکہ میں ممبر تے لطیفہ نہیں پڑھتا تو سو بنا ہی چھڑے آج میرے کو بھی ممی پھیری اکبار جہاں لے کے بھی پنجی پکا کا بوجھت والے سے کیونکہ میں تاریخ تو بار گفتگو نہیں کرتا میرا مزاج ایسا ہے آسمان تو بدل دوریا جتے حجر کھڑے اتھے بارش شروع پورا دربار کچھ حجر غسل کر کے بہر آیا زندگی دی سب تو تیز نماز حجر پڑھی یعنی اس کو پہلے حجر اتنی تیز نماز نہیں پڑھی حاکم اشارہ کر کے حجر بڑی تیز نماز پڑھی ادا اس وجہ تو پڑھی ہے بتا تو سوچے موت ہوئے کہ نماز لمبی بھی کریں گا کیا بات میں تو اس وجہ تو میری تیز نماز پڑھی وہ جڑے دا ہور بھی قید ہاں وہ بھی مومن تھلوی ڈگری دے وہ ایک اگے ٹریا اس نے کہا حجر بدل بھی منگوا لے پتھر بھی منگوا لے غسل خانہ بھی بنوا لے بد دعا چکر تو بد دعا چکر ہے جڑا ممبر پہ بیٹھا ہے یہ مر بن یہ مر گیا تو سر یہ کڑیاں لے گئے سن گھر بن روٹی کھا سن کر بد دعا حجر اندر اے میں نہیں کر سکتا حجر ادا میں بد دعا نہیں کرنی ہو سکے حجر تو کیوں نہیں کرنی حجر ادا اگر میں بد دعا کیتی ہے ممبر پہ بیٹھا مار ویسی اگر اے مار گیا میں قتل نہ ہو سا جے میں قتل نہ ہو سا میں علی دی محبت کا مزہ کی نہیں ہو سی کیا بات بسم اللہ کیا بات کیا بات ایک بات وقت کی گنجائش اتنی ہے معصوم دا لباس غیر معصوم نہیں پا سکتا معصوم دی سواری غیر معصوم استعمال نہیں کر سکتا معصوم تو پوری ذمہ داری معصوم تو بعد معصوم دی زوجہ نال معصوم دا عقد بھی حرام ہے معصوم غسل معصوم جیسے معصوم دا نکاح معصوم پڑھا سکے عباس ابن عبد المطلب پیغمبر تو بعد علی نال بیعت کی تھی رسول دے چولے دے با میں چاچا رسول دا چولہ میں پیسی
حضرت فرمایا چاچا ایک معصوم کا لباس غیر معصوم ہی لباس نہیں آکھا نا میں پیش ہوں. چولا منگایا گیا عباس والے ابن عبد البطلب. حضرت فرمایا چاچا اٹھ اٹھو لگا دے بھائی پہ تاریخ دی ترے دفعہ اٹھی ہے ترے دفعہ بھائی گئے. حضرت فرمایا چاچا لا چھوڑ چولا لہایا اٹھی پیا ہوں علی مسکرا کے فرمائے دن حسن ہوں تو با حسن ہوں تو با. اگر میں چولا ہے مصطفیٰ دا لمبا جدا حسن چاہیا نا صرف تاہی معصوم دے لباس دی جتنا حسن دا بدن آئی چولا اتنا ہو گیا معصوم دے لباس دی صرف تاہی. میری تحقیق کیونکہ میری ذاتی تحقیق ہے میں کسی بھی تحقیق تے نہیں جاندا. حضرت عباس معصوم ہے میری تحقیق کے مطابق علما والا معصوم ہے. حسن نو غسل عباس دیتا بات سمجھا جائے سمجھدار تے قدر دان بیٹھے جے دا لفظ دی قدر نہ ہوے تے دو دے کٹ تے رہنے پر قتل علامہ حسین بخت جاڑا صاحب عباس نے متعلق لکھا ہے عالم غیر معلم. عالم غیر معلم عالم غیر معلم اس ہستی نہ دین جڑا دنیا تنہ پڑھے اللہ دی یونیورسٹی چ پڑھ کے اس نو عالم غیر یعنی دنیا تے استاد نہیں ہے. رباب اور حسین دا عقد عباس پڑھے تو اس کو اور تھوڑا جہا آسان کر دے کہ معصوم دا لباس غیر معصوم نہیں پا سکتا. سفیل چ علی اپنا لباس جاگ لو جاگ لو عباس کو کوئی تاریخ ثابت نہیں کر دی. حسن حسنین مصطفیٰ دے پتر ہو گئے پچھلے 15 پتران چو علی کسے نے اپنا لباس پہنے عباس پہنے. کتنا بڑا معصوم ہے جس دا لباس مصطفیٰ دی دھی بنا ہے. یعنی معصومہ جس دا لباس بنا ہے. اچھا معصوم دے دو معنی ایک منصب ایک کردار. مثلا نبی امام یہ منصب نال معصوم ہے عباس کردار نال معصوم ہے جیسے مریم. کیا بات ہے سب سنو بھائی جان کتنے بیٹھے عباس کردار دا معصوم ہے جیسے مریم نہ نبی ہے نہ امام ہے کردار دی وجہ تو معصوم ہے. عباس این معصوم ہے جیوے جبرائیل جبریل نہ نبی ہے نہ امام ہے. باب الحوائج اس ہستی نہ دے غازی تلوار دے زور تے نہیں دعاواں مستجاب کریں گا جس دا کردار اللہ دے نزدیک معصوم ہوئے اس دا نا دیو اللہ دعا مستجاب شکریں گے تو عباس. چوتھے مولا کو پوچھیا زہری
زہری غلام ہے امام زین العابدین کا، غلام ہے، امام کے سامنے کھڑا ہو کے ادھر مولا تیرا چاچا عباس نہ نبی ہے نہ امام، اتنا بڑا مقام، لفظ بہت قیمتی ہے، تیرا چاچا نہ نبی ہے نہ امام، اتنا بڑا مقام، جناب سجاد اشارہ کر کے فرمودن زہری میرے چاچے عباس نو سمجھن واسطے انسان دا کم از کم معصوم ہونا ضروری ہے، بچہ فرمایا بارہواں زیارت نہیش فرمیندے جس بندے کی دعا مستجاب نہ ہوئے عباس کا واسطہ دے وے 14 آمین آ دے، اس کے مولا میرا چاچا اتنی عظمت، فرمایا زہری وفا دی حد کی اخی، اس کے مولا ہیر چ سنا وفا دی، فرمایا زہری یہ وفا تھوڑی ہے، جتنا عرصہ میرا چاچا زندہ رہا ہے میری بہن سکینہ رومی نے، علامہ حسیر جاڑوی لکھے، تیرا بندہ کتاب دے رنگ نو جانا دے، حسیر جاڑوی انہیں لکھے ہلہ شہر چ مجلس ہوئی ہو گئے، نوجوانوں فالج دے مریض نو لے اٹھ بہ نہیں سکدے، وہ پیچھے رکھے رہے تو مومنا دی جوتیوں عباس تا مسائب شروع، حسیر جاڑوی لکھے لوگ مڑ کر جتا تو فالج دے مریض اٹھ کے ماتم پہ لوگ ادا ہی بھج پہ تو فالج دا مریض آئیں اٹھ نہیں سکتا ہو سکتا جدہ تو سا اٹھے ہونا میں دعا مانگی ہے بارے الہا اج کے دن کو صحت ہوئے آنا میں زینب نو عباس تا پر سکتا ہوں، اتنے تا ایک برکہ پوش میں سر دا اشارہ کر گیا اٹھی ماتم کا، میں آکا میں اٹھ نہیں سکتا ہوں آکا میں جو ادھا پر اٹھی ماتم کا، میں ہاتھ بن کے اچھا تیرا حکم ہے کہ میں کو سہارا دے رو کہہ دے سہارا دے سجدہ دیگر لے دور آپ پہ لے رہے ہیں ماما دیاں تو اترازی ہوں جنہیں میری مفتبودی سمجھ آگئی، فرمی دن زہری اگر اللہ سمجھائے زہری چار جرنیل آل حاشم میں چیسے گزرے جنہ دی موت حاشم میں دی کمبر تروڑ دی، جڑا پہلے جرنیل دا میں ذکر کروں گا جڑا اس پہلے جرنیل دی گل تے ہاں نہ کرسی او محمد دا مجرم ہوسی، میری گل یاد کر لے گا پہلے جرنیل دا میں نہ چاہوں گا جڑا ہاں نہ کرے سی او مصطفیٰ دا مجرم ہوسی، فرمایا پہلے پہلے جرنیل دا نہ آئی حمزہ جس دے متعلق رسول ہی کت مدینے دی عورت دلو اتوان کیا دا جاؤ میرے چاچے مظلوم مرور جڑا میرے چاچے مظلوم روسی میں محمد ان جنت دے سا حمزہ او شہید ہے جس کی لاش پہ رسول ماتم کی ہے، لیکن فرمائے دین زہری حمزہ بہت بڑا جرنیل ہے اس کے باوجود ساری عزت محفوظ رہی ساری چار دیواری محفوظ رہی، فرمائے دین دوجہ جرنیل دناہی جعفر تیار جگہ موترہ دے مقام تے جدہ اس نے بازو کلو مہنہ علی ناکھنا پیا میری کمبر اتروٹ گئی گئی، فرمی دن اس کے باوجود ساڑھی چار دیواری محفوظ رہی ہے، فرمی دن تریجے جرنیل نو انی رمضان اس آزان ویلے کوفے ضرب لگے لیکن ساڑھی عزت محفوظ رہی ہے، جتنے ماتمی بیٹھے ہو رو کیا دا زوری جدہ چوتھا جرنیل کربلا لطے خیمہ خیمہ نہیں رہا برکا برکا نہیں رہا جیرہ ٹورنا سجدہ اوہی بھائی بھائی کیا دا لوٹ لو زینب نو اس دا عباس لہ گیا ہے سات سال دا ہویا ہے سات سال دا ماں سبیس عباس یہ جملہ میں نہیں کدھا پڑھے جو صبح دی نماز نہیں پڑھی یہ جملہ عباس تے غلط ہے بی بی آدی بی عباس
آج صبح کی نماز کتھا پڑھی؟ روزانہ مجلس سنن زیادہ پتہ لگ ویسے کہ کنا کتھا پڑھی گئے ہاتھ بانی کہدا میں بہنا دگلی بی بی ادی حیاتی ہوئی کیڑیاں بہنا اما زینب و کلثوم بھائی جان زینب و کلثوم دا نام ہے بی بی منہ تے ہاتھ رکھ کے دی انہاں نے بہنی نہ سدیا تھا مرحبا مرحبا انہاں نے بہنی نہ سدیا تھا حسن دی حسین دی ابو نہ ٹریا تھا او سردار ہیں تو نوکر ہیں اما او میری بہنا نہیں بی بی ادی نہیں اما او علی دی دھیاں میں علی دا پوتر بی بی منہ دے ہاتھ رکھ کے دی بات نہ سوچیں او بتول دی دھیاں تو قلیص دا پوتر او محمد دی دھیاں تو علی دا پوتر تو تے نوکر ہیں ادا نہیں اما میری بہنا ہیں بی بی ادی عباس کیویں تیری بہنا لگدیاں ادا اما میں تیری قسم ہے جدا میں انہاں دی حویلی چ وینا ہوں نا کلثوم اپنے سر والی چادر لا کے میں پگ چ بندی ہے ہائے ہائے زینب انگلی نپ کے ویڑے توڑ دیے ماں دی پگا نیو بندیاں تن گرتیاں دا زامن پینیاں نے انگلیاں نپ کے تن ویڑے توڑ دیے نہیں بلکہ تیرے آسرے تے ترن سکھ دی ہیں ہاتھ بان کے دا معافی دے نا وات میں ویڑے ویسا واہ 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 آفری آفری تے نہ انہاں دے متے لگسا نکل نہ پاوے واں جڑی عباس نور جملہ سمجھا ایدا زہرین دی نماز پڑھ کے دھی علی دی بیٹھی کی تفیز کھانا چاہ کر یہ کھا ادی میں عباس بغیر کھاندی نہیں ایک بڑی پتہ کر میرا غازی کیوں نہیں پیا اللہ فضا کہ عباس کو انو رو کے دی کلثوم اپنا گور کا پائیا تے میرا چاہیے آ عباس دا پتہ کرائیں جد آئیں نہ ماں ام البنین دی حویلی علامہ شہر اشوب والا دا جد غازی بیٹھا نہ تے پھاج کے کمرے داخل ہویا تے کلثوم ہاتھ نہ کہہ دی عباس او لے پیا لے نے ہن دو میں بھیڑی کھائی گئی جتے عباس بیٹھا ہے بی بی نے چہرے دے تلے ہتھ رکھ کے دی ایک وری منہ تا کرنا تے میں ویکھ میں کون آئی کھڑی ہے او شیو عباس اکھا تے ہتھ لا کے دے تو حسین تو حسین تو کون یا تا میں نوکر بی بی دے نوکر تے میرے متھے کیوں لگدا ہے میرے ویڑے کیوں نہ ہے غازی یا دا اج دی معافی دے نا وات میں ویڑے اوساں نہ میں تیرے متھے لگسا ہون بی بی سمجھا جو عباس کو بہن نہیں سدیندا کلثوم دا ہاتھ نہ کدی اٹھیا پے کے دوے تو خالی پے بیٹھے ہاں ماں امل بنین نو اج غازی روس پی ہے کنے امل بنین کو منے سے بی بی ادی میرے سر تے چادر ہے ماں زہرا دی اے قران دی جا تے میں چادر ماں امل بنین دی جھولی چ رکھ دیاں شیاں تے بھاویں سنی زینب چادر وچ ہاتھ پایا ہے غازی دا متھا دیوار نہ لگا ہے رو رو کیا دا ودا اما زہرا دی دھینا کی برقع نہ لہاوے اے تے میں مر رہے سا بھی علی دی سمجھا ہے عباس نہیں منی بھی علی دی سمجھا ہے عباس نہیں منی میں بسم اللہ کرا بی بی دل دی نال اپنی حویلی چاہیے فرمایا اما فضا میں دے بابی علی کو بلا جد امیر آ گئے میری سائن سر جھکا کر یہ بابا ہون جنت البقیع تا کنات لوا میں محمد دی بھی دی قبر تے ول علی فرمایا دینا چٹا دیا دی بابا نہیں ہو گئے کنات لوا ہونے میں علی فرمایا کیوں ادی بابا شریف پترا دی شکایت نا انہاں دی ماما گل دینی میں اس دی قبر تے وانیا دیا اد رات اٹھ کے جس دے چولے نہ سنگی یوں میں بہن نہیں سکتا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ اما جس کے چولے بنا گئی ہیں میں بہن نے اس کا وعدہ میں نوکر اگر یہ نوکر ہے تو میری ماں اس کے کپڑے کیوں بنائے جدا حسین تو لے آئی نا وطن تو حسین وطن تو تڑے ماما دھیا راجے وطن تو تڑے آئی عباس یہ اٹھائی رجب نال تڑے ہی کمیل مدینہ تو باہر جدا قافلہ گیا ہے نا غازی گھوڑا روکے شبیر کے گھوڑے جدو آ کہ اجازت ہوئے تو میں گھر لگا بنا شبیر آگا لگا ہوا ہے کہ تو غازی گھوڑا ہٹایا ہے حسین بہن کے مام بندے تلے آ کے دلے ہے جن دے آسرتی پہ بینی ہے ہٹ گئے بی بی آدھی ہو سکتا ہے ماں زاران کو شکایت لانا نانے محمد نے تو گلہ دے ون نوا گوک منوانی منوانی منوال ہے شبیر پچھے تو رہے اللہ مقل بادا ہے نہ عباس قبر رسول تگی ہے نہ قبر بطول تگی ہے غازی صدہ جوانوں بطول بھی حویلی کے سامنے آتا گھوڑے تو لکھا ہے پہلے غازی اپنی نہ لین لہائیے پیچھے رکھیے وقت غازی اپنے سر تو امامہ لہایا ہے امامہ لہا کے نہ غازی دروازے کے باہر بوکھر کو ہاری دینی شروع چکی کیے
حسین دا کے ودا کرے نادا تیری بہناں دے پیراں دے نشان کیا میں عباس نہ چاندا کل صبح این کوئی نہ کہ ایک زینب ہوسی ایک کلثوم ہوسی ہن بھی تیری محنت دے کرے نو اپنی بہناں بلا لے بسم اللہ کرے ماما دھیے راضی ماما دھیے راضی ماما دھیے راضی آل محمد راضی بھی رسول بھی راضی جملے اگلے سن لو سارے جتنے بیٹھے اگلے جملے سن لو پہ گئی مشک رونا تیرا اپنا مقدر ہے پہ گئی بچے چلو لفظاں دے قدردانوں میں لفظاں نال تو انداز چھڑے میں کیا کیا پہ گئی مشک چلو میں اسنوں آسان کر دے دے چاچا تیرا کاد ہے بلا میرا کاد ہے جھکا لفظ سمجھنے غازیت ہے میں جھکا آدھی نوے چاچا میں نہ چاندی دادے بھی تصویر جھکے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ ہن میں تسلی ہوئی ہے لفظ دے قدر دار آدھی بابا میں چاچا میں نہ چاندی میرے دادے بھی تصویر جھکے عباس صدوت کی میں پیشے آدھی چاچا غربت اللہ دی طرف ہوا گئی میں اولے الامر دی دھیاں میں زمین نو حکم دینی اوچیو میں اپنے چاچے نو مشق کروں گے غازی آدھے زمین نو تکلیف نہ دے تھوڑی دیر بعد تیرے بابو آکنا جھکی گو وان تیری پھوپھی زینب آکنا اوچی گو وان زمین نے جنا کہ علی دیا پتران دے دھیاں میرا امتحان لے میں ہی جھک دا عباس جھکیے دو دعاما دیتیاں میری سین جو میں نے سن لیا چھوک کر کے کربلا وے علی اصغر دی بھائیں دو دعاما دیتیاں بات سن لو بے شکرام نہیں سن لو دو دعاواں معصومہ کربلاج ایک بابن ایک چاچا ایک بابن دیتی ہے ایک چاچے ہوں چاچے بھی پہلے چلو بابے دی پہلی سننا بعد چاچے تو شروع کر دے سو بابن دعا دیتی سی غور نہ سننا ذرا مجتہداں علماء تو پوچھ لینا جدا آئیے نا پیو دی لاش سے بارہ محرم تو کھڑ گئی پتھراں تھلے ڈٹھی سی لاش لاش والے پاس ویکھ کے دی بابا اج میں تین این بلونا ہے نا قیامت تک تین مومن اینج بلائی سن یہ سنت معصومہ جڑا بندہ نمازی نہیں وہ یاد کر لے یہ سنت معصومہ ہے معصومہ تو پہلے کسے بندے پڑے ہوئے میں زبان کٹا دے سا ادھی بابا میں تین اج اینج بلونا ہے نا قیامت تک ہر نماز تو بعد تین مومن اینج بلائی سی ہن پیو دی لاش والے پاس اشارہ کر کے دی السلام علیکم یا ابا عبداللہ اے عبداللہ دا بابا یہ معصوما دی سنت ہے جڑے نمازی بیٹھے ہو معصوما دی سنت ہے دوجی دعا چاچے نے دتی سی دوسری دعا چاچے نے دتی جد عباس جھکیا ہے نا جو قدمہ تے ہاتھ لاواں اجے قدمہ دے قریب نہیں گئے چاچے دا ہاتھ نہ کہہ دی چاچا او ہاتھ قدمہ تے نہیں لینی دے جن نال زینب دے گھر کے بنی ہوئی چاچا بھرے جنگل وچ مظلوم دی دھی دی کی دی عزت میں مظلوم نہ ہو کے پیا دیاں جڑا ہاتھ قدمہ لے پاس لائی یہ قیامت توڑی بلند راسی چاچا جڑے گھر تے بھی لگو سی نہ تے لوگ ہی دی دوجے ناکسن حضرت عباس دا مشک پوا کے آگ کری بسم اللہ کر بابے دے کول جتے مظلوم بیٹھا ہے جتنے لفظ سن سو اتنے سنے سو مظلوم دے سن پچھو عباس ہے دی والا کیا گوا مظلوم کیا بات ہے بھائی جتا ہے اس فارسی این مظلوم لکیر ہم پر رہتا ہے پہلا جملہ سمجھے آئے میری سین اگا بات کے نا پیو دی اس داڑی دا بوس حلے ہے جتا اکبر دا خون لگو ہے پت اشارہ کر کے لیے ہک بری پچھو ہوئے جتا مظلوم ڈٹھا تا عباس دے ہاتھ ہی تلوار مونڈ ہی تے مشک جتا مشک تے تلوار ڈٹھی سنا اس ولے حسین نجف دمو کر کے دا بابا آ ویکھ میری غربت دا آغاز میں غریب ہو گیا شبیر بات پچھو نہیں ڈٹھا ہوتا ہی ہاتھ تا اشارہ کر کے فرمائے عباس تلوار من چلے کسی کتاب وچ نہیں لکھے جو عباس تلوار لے کے دیا شبیر فرمائے عباس تلوار میں چلے رو کہتا مولا میں لڑنا نہیں فرمائے دے نہیں آ
ਆਦਮ ਔਲਾ ਲੜਨਾ ਜੋ ਨਾਈ ਵਤ ਅਧ ਰਾਤ ਲੈ ਜਦ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਵਣਾ ਦਾ ਮਾਂ ਕਬਰ ਚੋਂ ਪਹਿਰਾ ਮੇਰੇ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਮਾਂ ਸੱਲਹ ਪਈ ਵਤ ਨਾਨੇ ਦਾਦਾ ਹੈ ਜਰਨੈਲ ਤੇਰੇ ਵੀ ਹੋਏ ਜਰਨੈਲ ਮੇਰਾ ਵੇਖ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਪਰਦਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਰਾਜੀਆ ਦਾ ਵਤ ਕਦਾ ਨਾ ਲੜਨ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਲੜਨ ਦੇ ਸ਼ਬੀਰਾ ਦਾ ਅੱਜ ਕਿਉਂ ਲੜਦਾ ਹੈ ਰਾਜੀਆ ਦਾ ਹੈ ਇਹ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਨੂੰ ਪੱਕ ਲੱਗ ਵੰਜੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਅਲੀ ਉਮਰ ਬਨੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਆਈ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾਨਕੇ ਖੂਨ ਅਜ਼ਮਾਵਣ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦੇ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਪੈਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਉਜਾੜਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਰੱਖੀ ਅਵੀ ਦਾ ਹੈ ਅੱਬਾ ਸ਼ਦ ਮਮੀ ਜੀ ਦੋ ਵਾਲੋ ਗਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਫੈਮੀਆਂ ਕਰੋ ਮਮੀ ਜੀ ਦਾ ਹੋਣਾ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਵੰਜੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਤੱਸੇ ਮਾਰੇ ਵੰਜੇ ਸ਼ਬੀਰਾ ਦਾ ਅੱਬਾਸ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਾਮਿਨ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਟੁੱਟ ਪਈ ਹੈ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਅਬਾਸ ਤੂੰ ਜਾਣ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਜਾਣੇ ਰਾਜੀ ਰੋਂਦਾ ਰੋਂਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਖੇਮੇ ਦੇ ਬਹਿਰੂ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਇਲਮਾ ਅੰਦਰੋਂ ਕੁਰਾਨ ਪਈ ਪੜਦੀ ਆਈ ਆ ਗਈ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮੈਂ ਭੁੱਲਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਝਗੜੇ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਰ ਗਰੀਬ ਵਾਲੀਆਂ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵਫਾ ਸੁਣੀ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਗਾਜ਼ੀ ਰੋਂਦਾ ਪਏ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਦੀ ਅੱਬਾਸ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਵੀ ਹੋਲਾ ਦਾ ਸੈਨ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਹੈ ਨੀ ਅੱਬਾਸ ਕਿਆਮਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਲੱਗਦੀ ਤੋ ਸੈਨ ਸਦੀ ਆਈ ਰਾਜੀ ਆ ਜੇ ਤੈਨ ਮਾਂ ਹਸਨ ਸਦੀ ਆਏ ਤੈਨ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਸਦੀ ਆਏ ਤੂੰ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਮਾਂ ਏ ਮੈਂ ਦੌਲਤ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਲੋ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਅਬਾਲ ਭੈਣਾ ਭਈਆ ਬੋਲੇ ਨੀ ਨੀ ਰਾਜੀ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਹੈ ਨੂ ਜਾਫਰ ਤਿਆਰ ਦੀ ਕੁਰਾਨ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਪਈ ਹੈ ਇਹਨੇ ਦਿਰਾ ਦੀ ਦਾੜੀ ਥੱਲਿਆ ਤਲਾ ਕਿਆ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿ ਤੂੰ ਜੀ ਵਰੀ ਪਿਆ ਦੀਆ ਹੋਣ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇ ਰਾਜੀ ਅੱਗਾ ਤੇ ਅਟਲਾ ਕਿਆ ਦਈਆ ਹਸਨ ਹੋਏ ਕੇ ਯਾ ਹਸਨ ਹੋਏ ਕੇ ਬੀਬੀ ਦਿਰਾ ਰੋਂਦਾ ਡਿੱਟਾ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਭੈਣ ਮਰੋ ਨੀ ਕਹਿ ਰੋਈ ਰਾਜੀ ਆਦੈ ਮੈਂ ਅਸਰ ਦੀ ਤਾਸ ਖਾ ਗਈ ਏ ਮੈਂ ਸਕੀਨਾ ਦੇ ਸਵਾਲ ਖਾ ਗਏ ਮੈਂ ਜੰਗ ਲੜਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜੰਗ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਫਿਰਾ ਦਮੋ ਚੁੰਮ ਕੇ ਦੀਏ ਤੂੰ ਜੋ ਲੜਦਾ ਏ ਭਰ ਜਾਈਆਂ ਕਿਣ ਲੈ ਜਾਈਆਂ ਤੂੰ ਜੋ ਲੜਦਾ ਏ ਬੰਨੇ ਗਲਾ ਚ ਭੇੜੀ ਕਿਣ ਲੈ ਵੇ ਜਿੰਨਾ ਹੋਰ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਜੁਮਲੇ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਏ ਅੱਬਾ ਸੱਤ ਬਣ ਗਿਆ ਦਾ ਕਰੀਮ ਦੀ ਧੀ ਏ ਕਰੀਮ ਦੀ ਭੈਣ ਏ ਕਰੀਮ ਦੀ ਫੁੱਫੀ ਬੀਬੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੀ ਕੀ ਆ ਜੇ ਜਰਨੈਲ ਵਿਖਾ ਜਦੀ ਤਾਕਤ ਹੀ ਹੋਵੇ ਲੜ ਵੀ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਜਰਨੈਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਰਨੈਲ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਵੇਖਦਾ ਰਵੇ ਬੀਬੀ ਅੱਲੀ ਅੱਬਾਸ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਏ ਅਦਾ ਬੀਬੀ ਮੈਨੇ ਕੀ ਆ ਜੇ ਜਰਨੈਲ ਵਿਖਾ ਜਦਾ ਫਰਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤਾਕਤ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨੁਕਸਾਨ ਜਰਨੈਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁੰਦਾ ਪਿਓ ਜਰਨੈਲ ਚੁੱਪ ਕਰ ਵੰਜੇ ਲੋਕ ਅਦੀ ਤੱਕ ਨੇ ਪਿਆ ਤੋ ਵੱਧ ਦੱਸ ਕੀ ਆਖਿਆ ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਗੱਲ ਵੱਧ ਦੱਸ ਕੀ ਆਖਿਆ ਬਾ ਸਾਡਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅੱਜ ਜਰਨੈਲ ਕਾਜ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੀ ਹੋਵੇ ਲੜ ਵੀ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਰਨੈਲ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਈ ਹੋਵੇ ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਅੱਬਾਸ ਸੁਣ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਇੱਕ ਜਰਨੈਲ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣੀ ਆ ਇੱਕ ਜਰਨੈਲ ਆ ਉਹਦੀ ਤਾਕਤ ਜਿਤਨੀ ਆਈ ਉਹਦੀ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਸੂਰਜ ਲਾਂਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤਾਂ ਆਗ ਲੱਗ ਗਈ ਸੌਜਾ ਦਾ ਪਾਸਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਦਨ ਚਾਕ ਹੋ ਗਈ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਉਸ ਜਰਨੈਲ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਰੱਸੀਆਂ ਚ ਪਾਈਆਂ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਆਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਲਾਵ ਜਿਤਨਾ ਬਾਬਾ ਨਹੀਂ ਅੱਬਾਸ ਹਸੈਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਜਾਜ਼ਤ
इजाजत ना माया बीबी समझिया डेरा इजाजत लें अकल मार के दे रुकैया उहेया जदा रुकैया ये रबाब तू ही होया इजु रबाब आ गए बीबी ने गाली हुन अखा बंद न कर सर जा अब्बा सर जाया बीबी दी रुकैया मेरी चादर लहा के विराजी भेरा दे छोड़ लालिया ने मेरे चीनिया क्यों लहे दिए बीबी दी तू घोड़े ते चढ़ना है शबर खैमे आवे मेरे नाल मेरी चादर ले वननी है मेरी मां दी चादर आपे संभाल वाली रो के तुरे ने पंजवी कनात चनाई गया जब फजल दी मां दी रोंदा क्यों है राजिया ने मैं इजाजत लेनी है फजल दी मां दी ज़ैनब को लेनी है तो मैं ले देनी है अब्बास अदर तू क्यों ले देनी है बीबी अदी ज़ैनब मेरा कर्ज देना है मैं मकरूस की तो है अब्बास अदर तेरा कर्ज है जरा अली की भी देना है बीबी अदी गाली जद मेरी टोली तेरे घर आई आई ज़ैनब मेरा ढूंढ चाही मैं आती रही गई भर जाई मांग मैं अचारा फिरा मां दी झोली लगा क्या क्या मैं इतना न दे घोड़ चला भी मैं करबला चले सोचे तो भाई उसके क्या कर दे मैं सही इतना न दे ये घोड़ चला भी मैं करबला चले अब्बास तो ने आया घोड़ चला भी मंग लेनी है ज़ैनब आंधी जा तेरे तय भर जाई कि मैं आई मदीने अलावा तो मैं सैना दिए याद लेकिन भर जाई मैं इनाजत से दे दिया मेरा भी कुछ हक बनना जो पे के बुए तो मम्मी का शहर मंगवा उस वेरे फजल दी माँ दिए मन सैन बीबी अब ये तेरे को नहीं अलबा वाले फिरा को ये मेरी सैन सामने कर क्या दिए हो बहन साध ना साध तेरी मर्जी बुरा बन ना बन तेरी मर्जी 119 मस्तूर दे सामने आज प्यो अली बन के मेरे सर पे हाथ धरा तेरी पूरी शक्ल मेरे बाबे वांगू है मैं आधी रस कर भला मैं कली ना है बाबा अली मिया ना है मेरा लिखा है दिया बात जल्दी कर कैमा छोड़ नहीं कभी आली नहीं अमर वन अबाज घोड़ा मंगाया इरादा की तेज घोड़े ते चढ़ो या गाली के रखा बात दो महीने आले हाथ थाल आवाज आता चढ़ा लाती पर मिठी चढ़ा मराई घोड़ा जी द घोड़ा नहीं जनाजा तो द पंजी कनात ते बीबियां वे दिया नहीं जद अच्छी मिच की है बीबियां रोक गया सतवी कनात ते बाहर ये घोड़ा नहीं आया या गाली के घोड़े जी भाग चरा बाप ता हाथ पाया जू जी हाथ ते असगर चाया हुए बीबियां दिया पास घोड़े तू लाया दस मैं तेरी के लग दिया अबास आता मेरी भाई लग दी है बीबी अधिक की दे जाऊं मैं अबास आता है असर वास्ते पानी लेन चलिया रबा पुत्र नु मिट्टी तरह क्या दिए मरदा का पैसा अमर बने हिजरी लड़ा पारू है को सैन जी पागो आधा बचा बाबा मरली दरिया चुम शखरी बाबा भी आ गए दरिया विच आखिर सत्र दरिया विच चुम शखरी ना आप पी गए ना घोड़ा पी गए मशक भर के जो बैर आया है फौज चढ़िया बदल लिया गया चले सकी न पियू बे कोला कह दिया मेरा चाचा भी खा इमाम है करके चाया दिए वे बाबा चाचा तो कोई नहीं तलवारा तो तलवारा पंजा लगनी है सैयदा दा मेरा बच्चा हो वे जदा धी गिटाए सजा बालू कलम होए अबाल दा सजा बालू कलम होए मशक बे मोटे पाके दा घोड़ा जल्दी कर मैंने घोड़ा भजदा दरवाजे पे गैरत ने जा मारे पापा बालू कलम होए मशक मोटे पाके दा घोड़ा जल्दी कर और शिंगो आपनी दुला I'm gonna leave you alive.
اور سونا ماتم حسین Thank you.